बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत सारी खबरें हैं, लेकिन जो सबसे अहम खबर है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि थोड़ी देर पहले कहा जा रहा था कि वो मान गई है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, जो उन्होंने अपनी 9 तजावीज़ पेश की थी वो वापस ले ली हैं। अब से थोड़ी देर पहले फरहतुल्लाह बाबर साहब ने एक स्टेटमेंट दिया है और उनका कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी एक भी तजवीज़ जो है वो वापस नहीं लेगी। डार साहब ने इससे पहले बयान दिया था कि जिस तरह की सूरत हाल बनी हुई है उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मना लिया गया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है और कल इस मुसव्वदे को कौमी असम्बली के अंदर पेश कर दिया जाएगा। अब इत्तलात ये भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जो अपनी 9 तजावीज़ हैं उनको मुसव्वदे की सूरत में नेशनल असम्बली के अंदर कल टेबल करेगी। दूसरी तरफ जो अहम इत्तलात हैं वो ये है, जो सबसे अहम है वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई जो आज रावलपिंडी के अंदर, ये 200वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी। इसके बाद जो एक डिटेल काफी तफसीली जो स्टेटमेंट आया है कोर कमांडर्स की जानिब से या ISPR की जानिब से, उसके अंदर बहुत सारे मौज़ूआत को कवर किया गया है। अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात, इंटेलिजेंस एजेंसियों की कारकर्दगी के हवाले से, और फिर उसके अंदर यह भी कहा गया है कि अफगान बॉर्डर और तुरखम के हवाले से भी बातें की गई हैं। यह भी कहा गया है कि नेशनल एक्शन प्लान और रद्दुल फसाद जो है उसके ऊपर अमल दरामद के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को कोशिशों को तेज करना चाहिए और करने की जरूरत है। अब ये उन्होंने किसको कहा है, किसको तेज करें, इस पे हम जरूर बात करेंगे। इसके साथ साथ डॉन लीक्स के ऊपर भी बात हुई है और सिर्फ एक जुमला लिखा गया है कि डॉन लीक्स के ऊपर कोर कमांडर्स के अंदर ये बात हुई। हमने कुछ लोगों से इत्तला लेने की कोशिश की, इतनी ही इत्तला सामने आई है कि कोर कमांडर्स ने सवालात पूछे हैं आर्मी चीफ से कि डॉन लीक्स के ऊपर क्या डेवलपमेंट है, जिसकी बुनियाद के ऊपर इसको प्रेस रिलीज का हिस्सा भी बनाया गया और शायद आर्मी चीफ ने कोर कमांडर्स को इस हवाले से इत्तला भी दी है। सो आगे देखते हैं कि इसके ऊपर क्या होता है। चौधरी निसार साहब की स्टेटमेंट्स भी आ रही हैं कि वो सोशल मीडिया को बंद करने के दर पे हैं। तौहीन अमेज जो वेबसाइट्स हैं, इसमें कोई शक नहीं कि अगर वो पाकिस्तान के अवाम के, हमारे हम मजहबी लोग हैं, उनके जज्बात को मजरूह करते हैं, उनको जरूर बंद करें, लेकिन उसके आड़ में तमाम सोशल मीडिया को बंद करने की धमकी देना, ये कहाँ का इंसाफ है। इसके ऊपर भी जरूर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब, वफाकी वजीर है सेफ्रॉन के, बहुत जाना माना नाम है और मेरा ख्याल है इन तमाम डेवलपमेंट्स पे इनसे ज्यादा कोई बेहतर बोल नहीं सकता। सर बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ी देर में हमें बताया गया नफीसा शाह साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रुकन कौमी असम्बली है, वो भी ज्वाइन करेंगी, और जनाब आरिफ अलवी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली है, वो भी ज्वाइन करेंगे। इससे पहले कि सर मैं चाह रही थी कि मुराद सईद और जावेद लतीफ साहब का जो वाकया हुआ है उसके ऊपर बात की जाए, लेकिन बाकी शुरका भी आ जाएं तो इस पर जरूर बात करेंगे। सबसे पहले तो ये जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है, इसके ऊपर आप सर क्या, कितना इंपॉर्टेंट होता है कोर कमांडर्स का बैठना और उसके ऊपर सवाल करना, और खास करके डॉन लीक्स के हवाले से? सर आपने जरा मेरा काम मुश्किल कर दिया। आपने कहा ना कि मेरे लिए, मैं सबसे ज्यादा मौजूद आदमी हूँ, मेरे ख्याल में मौजूद नहीं है, मेरे लिए बहुत मुश्किल है इस बात के ऊपर कमेंट कर लेना। ये बड़ा इंपॉर्टेंट फोरम होता है आर्मी का, और बेसिकली तमाम मामलात जो आर्मी के एडमिनिस्ट्रेशन से मुतालिक, ट्रेनिंग से मुतालिक, ऑपरेशन से मुतालिक जो चीज़ें होती हैं और वो उसमें कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में डिस्कस किए जाते हैं, और उनके मुल्की मामलात के बारे में भी कई मरतबा वो रायज़नी करते हैं और अपने फ़राइज़ को सामने रखते हुए, अपने रोल को सामने रखते हुए, अगर उनसे रिलेटेड कोई ड्यूटी होती है जो उसको परफॉर्म करना होता है, कर रहे होते हैं, करने की ज़रूरत पड़ जाती है, उनके बारे में बातचीत की जाती है। तो उन्होंने सही कहा, नेशनल एक्शन प्लान इस वक्त बुनियादी तौर पर इस वक्त आर्म फोर्सेस की डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करने के लिए, और न सिर्फ आज है बल्कि ये पिछले 2-3 साल से डायरेक्टली जारी है। और चाहे वो बलूचिस्तान है या वो फाटा का इलाका था, नॉर्थ और साउथ वजीरिस्तान था, और अभी जो है ना मोहम्मद एजेंसी और इस तरह बातचीत की जा रही है, सवाबी में राइट लेफ्ट जहाँ कहीं जरूरत पड़ती है तो उनको इस्तेमाल किए जा रहे हैं। एड ऑफ सिविल पावर, दे आर परफॉर्मिंग देयर ड्यूटीज। वहाँ पर उनकी कुर्बानियां सामने आ जाती है, शहादतें वो पेश कर रहे हैं, बड़े प्यारे प्यारे बच्चे जो है ना वहाँ पर शहीद हो रहे हैं। उनकी शक्ल देख के तो इंसान का जो है ना कलेजा मुंह पे आता है कि
بالکل. لیکن جب سب یہ جو ڈان لیکس کے اوپر میں نے اس لیے پوچھا کیونکہ اس کو پریس ریلیز کے اندر ذکر ہوا ہے اور ظاہر ہے کہ جب اس سے زیادہ اطلاع نہیں ہے تو ریومرز کے اوپر بات جاتی ہے. لیکن اس سے پہلے آفیسرز نے بھی پوچھا تھا جب ایک جگہ پہ گئے ہیں آرمی چیف, تو اب کور کمانڈرز نے بھی ہمیں بتایا گیا کہ سوالات کیے ہیں اس حوالے سے. دیکھیں جی, ابھی ڈیپینڈ کرتا ہے سوالات کیے یا ڈسکس کیا گیا یا آرمی چیف نے ان کو انفارم کیا, یہ چیز کلیئر نہیں ہے ابھی تک. آپ نے بھی کوشش کی کہ کوئی اطلاع آپ کو مل جائے. انہوں نے کہا ڈان لیکس کی ان کا مینشن ہوا وہاں پہ. ابھی کیا بات ہوئی جب تک اس کے تفصیلات معلوم نہ ہوں میرے لیے کمنٹ کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. اس موضوع پہ آرمی چیف نے بات چیت کی ہوگی, آئی ایم شیور پرائم منسٹر صاحب سے بات کی ہوگی, باقی جو متعلقہ لوگ ہیں ان سے بات چیت کی ہوگی, اور اس کے پاس کچھ انفارمیشن ہوگا. ممکن ہے انہوں نے وہ انفارمیشن ان کو پاس آن کر دی, اور کیا ایکشن لیا گیا اور کیا کس ایکشن کی کتنی ضرورت پڑ گئی اور کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. میرے خیال میں اس طرح کی جب تک کوئی تفصیلات نہیں آتے ہیں, میں تو یہی کہوں گا کہ یہ معاملہ تھا, اور جب آرمی چیف بنا اس کے بننے سے پہلے یہ معاملہ تھا, اور نیچرلی اس کو لیگیسی میں مل گیا. اور اس نے آگے آرمی چیف نے پرائم منسٹر سے اور باقی ڈیفنس منسٹر یا باقی متعلقہ لوگ ہیں, انٹیریئر منسٹر, ان سے بات چیت کی ہوئی. بالکل بالکل سر. اب اس نے میرے اندازے کے مطابق اس نے کور کمانڈرز کو معلوم کیا ہوگا کہ اس بارے میں اب تک ان کی رائے کیا ہے یا پیش رفت ہوئی ہے, کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. ٹھیک سر. عارف الوی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. سر پہلے تو ہم بات کر رہے تھے ڈان لیکس کے اوپر اور یہ کور کمانڈرز کانفرنس جو ہوئی ہے, آپ کے خیال میں یہ کتنا اہم موضوع ہے جس کے اوپر ابھی تک یعنی مختلف جگہوں پہ آرمی چیف جا رہے ہیں, ان کو سوالات کیے جا رہے ہیں ڈان لیکس کے, فوج کے لیے کتنا اہم ہے اس معاملے کو حل ہونا, اور اس کے اوپر کوئی آؤٹ کم ابھی تک نہیں نکلا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اہمیت کے اعتبار سے تو بے انتہا اہم ہے. دیکھیں دنیا نے اس کو یہ سمجھا کہ یہ پاکستان کی پوزیشن ہے, وہاں سے بات شروع کریں نا, یعنی جنرل پرسیپشن دنیا میں گیا, انڈیا نے اس بات کو ایکسپلوئٹ کیا کہ ہم کہتے تھے کہ یہی کر رہے ہیں, لہٰذا اس کی اہمیت کم نہیں ہو سکتی. پاکستان کی انٹرنیشنل پوزیشننگ اور پاکستان کو اس معنی کرنا کہ پاکستان کی ڈوئل پالیسی ہے, یہ ڈان لیکس نے اس کو بڑا ڈیمیج کیا. لہٰذا اس کی تحقیقات ہونے کے اعتبار سے کوئی چیز ابھی تک سامنے آئی نہیں ہے, آنی چاہیے, یہ سوال ہوتا رہے گا. مگر لوگ بہت سارے جب بھی حکومت ہوتی ہے جس پارٹی کی بھی ہو, کوئی پرٹیکولر بات میں نہیں کر رہا ہوں, انتظار کرتے ہیں کہ اس کا پریشر کم ہو جائے. ڈاکٹر صاحب ایک سیکنڈ آپ کو میں آئی ایم سوری انٹرپٹ کر رہی ہوں. فرحت اللہ بابر صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ, ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو کیا صورتحال ہے. السلام علیکم بابر صاحب. وعلیکم السلام. سر آئی ایم سوری آپ کو ہم نے بہت زحمت دی ہے, لیکن یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ آج جو کنفیوژن کریٹ ہوا کہ ڈار صاحب نے کہا کہ ملٹری کورٹس کے اوپر پیپلز پارٹی مان گئی ہے, آپ کا سٹیٹمنٹ آیا کہ نہیں مانے, تو یہ کنفیوژن ہے سر, یہ بتائیے کہ کیا فیصلہ آپ نے کیا ہے؟ نہیں, کنفیوژن تو ہم نے کوئی کریٹ نہیں کی. آج یقیناً اجلاس تو ہوا تھا لیکن کوئی فیصلہ نہیں ہوا. پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کہ ہم نے اپنے جو 9 نکات کیے ہیں اور ان 9 نکات کے تحت باقاعدہ آئین اور قانون میں کا مسودہ بھی دیا ہے, اور اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ فیئر ٹرائل ہو اور بیسک ہیومن رائٹس کی پروٹیکشن ہو, اور ان عدالتوں کا استعمال سیاسی مقاصد کے لیے نہ ہو. اس پر کوئی اتفاق رائے نہیں ہو سکا. اب مجھے بڑا تعجب ہوا جب ایک وزیر صاحب کی طرف سے یہ بیان آیا فیصلہ ہوا ہے. کوئی فیصلہ بالکل نہیں ہوا. پاکستان پیپلز پارٹی اپنے موقف پر کھڑی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو تجاویز ہم نے دی ہیں ان کی انکارپوریشن بل میں انتہائی ضروری ہے. اگر حکومت نہیں مانتی تو پھر ہم اپنا بل جو ہے جو ہم نے بنایا ہے جیسے یہی چیزیں رکھی ہیں پھر ہم خود اس کو پارلیمان میں لے جائیں گے. اچھا بابر صاحب, کیا یہ اطلاع درست ہے کہ آپ ظاہر ہے کہ حکومت تو نہیں مان رہی, ڈار صاحب نے کہہ دیا کہ ہم کل اپنا بل جو ہے وہ ٹیبل کریں گے, تو کیا کل پاکستان پیپلز پارٹی بھی ملٹری کورٹس کے حوالے سے اپنا بل ٹیبل کر سکتی ہے قومی اسمبلی کے اندر؟ دیکھیں جی, ہم نے تو آلریڈی بل میں باقاعدہ ترمیم کر کے دونوں بل بنا لیے ہیں. ایک ہے آئینی ترمیمی بل اور ایک ہے آرمی ایکٹ میں ترمیم, کیونکہ دونوں کو کر کے ہی آپ مقاصد کو پورا کر سکتے ہیں. اب اگر حکومت ہماری بل کو نہیں مانتی اور وہ اپنا بل لاتی ہے جس سے ہم متفق نہیں ہیں, تو ظاہر ہے ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں رہے گا سوائے اس کے کہ ہم اپنا بل پارلیمان میں پیش کر دیں.
اچھا لیکن بابر صاحب یہ اطلاعات کیوں آئی, یہ کنفیوژن کیونکہ شاہ محمود صاحب نے بیان دیا, شیخ رشید صاحب نے دیا, ڈار صاحب نے بیان دیا, نہیں دیا تو پیپلز پارٹی نے نہیں دیا, جو کہ اب آپ کا بیان سامنے آ رہا ہے. تو یہ کیا وجہ تھی, یہ سپوکس پرسن جو تھے دوسری پارٹیوں کے کیوں تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے؟ ریلی مجھے پتا نہیں ہے, یہ تو اسی پارٹی کے ترجمان ہی بتا سکتے ہیں کہ کیا بنیاد ہے جو انہوں نے یہ خبر چلائی اس طرح سے. مجھے تو جیسے ہی یہ پتہ لگا تو میں نے اپنے ان ممبران سے جو اس کمیٹی کے ممبرز ہیں, میں نے ان سے پوچھا, میں نے پارٹی لیڈرشپ سے بات کی, فوراً ہمیں بڑا تعجب ہوا اور پھر میں نے فوراً یہ بیان جاری کر دیا کہ کوئی اتفاق رائے نہیں ہوا. تو بابر صاحب آپ کسی بھی جو شق ہے اس کے اوپر اتفاق رائے نہیں ہوا, یا آپ نے کچھ مان لی ہے کچھ واپس لے لیں گے, یعنی آپ 100% کہہ رہے ہیں 9 کی 9 آپ کی تجاویز جو ہے منظور کی جائے, ادروائز نہیں, بڑا نو ہے؟ آج اس کمیٹی کی میٹنگ میں بات آگے نہیں بڑھ سکی. ٹھیک, بات آگے نہیں بڑھ سکی تو اب کیا کس شک سے کیا رائے ان کی یا کیا رائے ہماری تھی, یہ تفصیلات ہیں جس کا مجھے علم نہیں ہے کیونکہ میں اس کمیٹی کی میٹنگ میں نہیں تھا. لیکن میں اس بات ضرور جانتا ہوں اور یہ ضرور کہوں گا کہ کوئی اتفاق رائے نہیں ہوا اور ہماری مجوزہ جو ترامیم ہے وہ بالکل بنیادی انسانی حقوق کو تحفظ دینے اور فیئر ٹرائل کے لیے ہے. اگر کوئی سیاسی جماعت سمجھتی ہے یا حکومت سمجھتی ہے کہ یہ درست نہیں ہے تو وہ ہم سے بات کر لیں, ہمیں قائل کر لیں. ہم نہیں سمجھتے کہ کوئی سیاسی جماعت ہماری ان مجوزہ تجاویز سے اختلاف کر سکتی ہے. سر بہت بہت شکریہ. فرحت اللہ بابر صاحب, سینیٹر فرحت اللہ بابر صاحب بات کر رہے تھے, اور نفیسہ آپ کو بھی خوش آمدید. لیکن الوی صاحب آپ بات کر رہے تھے, ہم اس پہ بھی اس کو کنٹینیو کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر ملٹری کورٹس کے اوپر آئیں گے کہ یہ ڈان لیکس کا معاملہ اتنا اہم تھا کہ اس کے اوپر کچھ نہ کچھ سامنے آنا چاہیے تھا, لیکن وہ نہیں آ سکا. وہیں سے گفتگو شروع کریں. میں آپ سے عرض یہ کر رہا تھا, ایک تو میں اس کی اہمیت کا اندازہ دلا رہا تھا کہ میرے لیے بڑی اہم چیز ہے, پاکستانیوں کے لیے بڑی اہم چیز ہے کہ جو چیز دنیا میں غلط پکچر دے میرے ملک کے متعلق, وہ اس کے اوپر اور وہ پھر اوریجنیٹ ہمارے یہاں سے کرے, اور اس بات کا امکان ہو کہ پولیٹیکل اہلکار یا سرکاری اہلکار سے وہ بات نکلی. ایک آزاد آدمی تو بہت سارے پاکستان کے خلاف باتیں کر جاتے ہیں, الطاف حسین اور یہ وہ اس سے کہیں زیادہ ڈیمیجنگ ہے. یہ امپلیکیشن ہو کہ پاکستان گورنمنٹ کی یہ سوچ ہے مثال کے طور پر. دوسرے میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر عام طور پر یہ رویہ اختیار کیا جاتا ہے کہ لوگ بھول جائیں گے, ٹھیک چھوڑو تحقیقات مت کرو. اور پاکستان کی تاریخ بھری پڑی ہے. اوجری ڈیزاسٹر آپ کو یاد ہوگا, پرانی باتیں میں کر رہا ہوں, اوجری ڈیزاسٹر, اوجری کیمپ کا جو ڈیزاسٹر ہوا, بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اندر انتظار کرو بھول جاؤ, لوگ بھی بھول جائیں گے. اور صرف لوگوں کو یہ یاد رہتا ہے کہ ہم اس ملک میں کسی چیز کی تحقیقات نہیں ہوتی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے کہ ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے تھا. یہ تو دیکھو نا, یہ کوئی فوجی سیکریٹس والا معاملہ نہیں ہے. بالکل, یہ تو غلط خبر ہے, غلط طریقے سے چلی, کہاں سے اوریجنیٹ ہوئی, کیوں اوریجنیٹ ہوئی, اس کا تو اوپن ٹرانسپیرنٹ انداز سے اس معاملے کے اوپر ایک کمیشن ہوتا اور فٹافٹ فیصلہ دیتا اور بتاتا اور لوگوں کو بلاتا. اوپن کمیشن, یہ اوپن بے انتہا ضروری لفظ ہے جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ اندرون خانہ آپ تحقیقات کر کر ایک رپورٹ دے دیں اور چھوٹے لوگوں کو پکڑ لیا جائے. یہ چھوٹا ذمہ دار تھا, یہ جو چائے والا لاتا ہے چائے, اس نے بات خبر نکال دی. ناٹ لائک دیٹ. یہ کہیں اوپر سے چلا معاملہ, جس سے بھی چلا اس کو نشاندہی. اچھا, یہ جو نفیسہ ہم جو ڈان لیکس کے اوپر آ چکے, کور کمانڈرز کانفرنس کی جو پریس ریلیز آئی ہے اس میں ایک جملہ تھا, تو ہم اس لیے اس پہ بات کر رہے ہیں کہ ابھی تک کور کمانڈرز اس بات کو نہیں بھولے ہیں, اور کمانڈرز نہ صرف فوج کے چھوٹے رینکس بلکہ جو سینئر رینکس ہیں وہ بھی اس کو فراموش نہیں کر پا رہے ہیں. اور ہر جگہ سوال, آج بھی سوال ہی ہوا ہے کچھ کور کمانڈرز کی جانب سے آرمی چیف کو, جس کے جواب میں ڈان لیکس کے اوپر بات ہوئی. اطلاع کیا ہے وہ نہیں پتا, لیکن کیا آپ کے خیال میں پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو حکومت ہے اس کے اوپر بہت پریشر ہے ڈان لیکس کی جو تحقیقات ہے اس کو پبلش کرنے کے لیے, پبلک کرنے کے لیے, یا نہیں ہے, یہ بھول جائیں گے لوگ؟ دیکھیں, بہت ایشوز ہیں نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے, اور یہ بار بار ہم کہہ رہے ہیں, ہمارے نوجوان چیئرمین نے بھی یہ بات کی کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کو آپ ریکانسٹیٹیوٹ کریں. اور اس کے سمیت اور بھی بہت سارے ایشوز ہیں, صرف اس کو سنگل آؤٹ نہ کیا جائے فار واٹ ایور ریزنس, لیکن کئی سارے ایسے نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز ہیں جو اس میں پھر طے کر سکتے ہیں اور اوورسائٹ بھی ہو سکتی ہے. اور جو ان کے وزراء ہیں جو کسی اتھارٹی یا باڈی یا پارلیمنٹ کو جواب دے اب تو نہیں رہے, تو ان کو بلا کے ان سے یہ سوال پوچھنے چاہیے. تو پارلیمنٹ خود پھر اس بات کو دیکھ سکے گی, ڈان لیکس ہو یا کوئی اور ایسے ایشوز ہوں جو ایک انسٹیٹیوشنل طریقے سے ہو. اور یہ پی ایم ایل این کی ذمہ داری ہے, انہوں نے ایک فورم بنایا, شاید ایک کمیٹی بنائی, اب ان کی رپورٹ آئی ہے نہیں آئی ہے تو وہ they are the ones who have to answer. پچھلے کچھ دنوں سے ہر ویکینڈ کے اوپر
डॉन लीक्स के हवाले से र्यूमर्स जो है वो फैलना शुरू हो जाते हैं. अब पता नहीं सोर्सेज क्या होते हैं क्या नहीं होते हैं, लेकिन कहीं ना कोई गैप है जिसकी बुनियाद के ऊपर अफवाहें और अफवाह साज कंपनियां जो है वो काम करती है. अलवी साहब, मैं तो इस बारे में काफी कॉन्शियस हूँ कि इस मामले को अगर गवर्नमेंट नहीं निपटाएगी तो कहीं और से खबर आ जाएगी, जैसे बहुत सारी मामलात में आती है. नहीं, कोई खबर नहीं आएगी, लोग कंफ्यूज होते रहते हैं. जहाँ पर कोई बात सच्ची नहीं निकलती वहाँ पे अफवाहों का जोर रहता है. और ये इंसानी फितरत है कि अगर रियल खबर नहीं पता चलेगी तो जो ये कह रही हैं और जो ये कह रहे हैं वो खबरें जो हैं वो मेरे लिए अहम हो जाती हैं कि भाई रियलिटी का पता नहीं है. लिहाजा इन चीज़ों को अगर हुकूमत रैप अप नहीं करें, बहुत बड़े बड़े इश्यूज नहीं है, मगर हुकूमत हर जगह इतनी सेंसिटिव हो जाए कि इन चीज़ों को रैप अप नहीं करे तो ये नासूर की तरह हुकूमत की इनएफिकेसी और हुकूमत के जो रेपुटेशन है उसको डैमेज भी. अच्छा जन साहब, आज उसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में रद्दुल फिसाद और नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर भी बात हुई और उसमें कहा है कि तमाम इदारे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इसके ऊपर मुश्तरका तौर पर काम करें और तेज काम करें ताकि इसका कुछ नतीजा निकल सके. ये कहने की जरूरत क्यों पेश आती है कि सब स्टेक होल्डर्स जो है मिलकर काम करें? तो इसलिए कहीं ना कहीं कोई कमी, इसलिए कि कोई कमी उनके सामने आई होगी. कमी है नहीं है, लेकिन तेजी लाने की जरूरत है, एफिशिएंसी को बेहतर करने की जरूरत है, हर एक को अपना ड्यूटी परफॉर्म करने की जरूरत है ताकि उसका मोमेंटम जो फैसला किया गया है उस तरह से रखा जा सके. तो अगर उन्होंने ये बात की, उसका मकसद ये नहीं है कि नेगेटिव कोई चीज़ उसके सामने आया है लिहाजा उसको पॉइंट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं. नेगेटिविटी है तो ये मीटिंग जब होते हैं प्राइम मिनिस्टर लेवल पे तो आर्मी चीफ उनको मालूम कर बताता है कि कहाँ पर कोई कमजोरी है. इसी तरह से सूबाई लेवल पे जिसमें अपेक्स कमेटियों की मीटिंग होती है तो वहाँ पर कोर कमांडर्स बताते हैं. और ये ज़रूरी नहीं कि सब के सब कमजोरियाँ सिविल गवर्नमेंट की तरफ से हों. सिविल गवर्नमेंट उनकी तरफ से अगर कोई कमी हो जाती है, बुनियादी तौर पर देखें ये इंटेलिजेंस बेस्ड टारगेटेड ऑपरेशंस है. बुनियादी तौर पर कोई मिलिट्री ऑपरेशन है सच नहीं है कि बॉडी ऑफ ट्रूप्स है वहाँ पर पोजीशनें ली हुई है या हमला हो रहा है, कार्रवाई हो रहा है. ये इंडिविजुअल्स है, दे आर रिक्वायर्ड टू बी पिक्ड अप. मुख्तलिफ जगहों में जहाँ भी इंफॉर्मेशन मिलती है वहाँ थोड़े से लोग 1, 2, 4, 6 आदमी की ज़रूरत होती है, चाहे वो पुलिस से हो या रेंजर से मुतालिक हो या आर्मी से, वो जाके उनके ऊपर ऑपरेशन करते हैं, पिक करते हैं और कार्रवाई करते हैं. तो ये बेशुमार इंटेलिजेंस एजेंसियाँ जहाँ पर सिविल की हैं वहाँ पर आर्म फोर्सेस की हैं. आर्म फोर्सेस की इंटेलिजेंस एजेंसी ज़्यादा बेटर इक्विप्ड हैं और उनकी एफिशिएंसी भी बेहतर है, उनका फंडिंग लेवल भी बेहतर है, उनका ट्रेनिंग लेवल भी बेहतर है. तो ये इनमें तालमेल पैदा करने के लिए ये सबसे मेरा ख्याल है यही वो सवाल है जो तालमेल का है ना, जो जनरल साहब ने पॉइंट आउट भी कर दिया. उसके ऊपर अमल दरामद उस तरीके से नहीं हो पा रहा जिस तरह के होना चाहिए. क्या कमी है और कहाँ कमी है नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से? जैसे आज हमने सुना कि चौधरी निसार साहब वेबसाइट्स पूरी सोशल मीडिया को बंद करने के दर पे हैं. अगर सोशल मीडिया को बंद करना ही मकसद हो सकता है, अगर इससे कोई अमन हो सकता है इस मुल्क के अंदर तो फिर वो भी करके देख लीजिए. लेकिन जो असल काम करने के हैं वो कहाँ नहीं हो रहे. पंजाब के अंदर जिस तरह से ऑपरेशन चल रहा है वो सही हो रहा है कि नहीं हो रहा, उसके ऊपर जरूर कंसर्न है. ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं. हमने बात यहाँ छोड़ी थी कि नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से क्यों ये कहने की ज़रूरत पड़ी कि भाई इसके ऊपर मामलात को तेज़ किया जाए. नफीसा जो इसके बाद मैं मिलिट्री कोर्ट्स पे भी आऊँगी, मगर ये कहने की क्यों ज़रूरत पड़ी कि भाई मामलात को तेज़ किया जाए और स्टेक होल्डर्स ज़्यादा कार्रवाइयों को तेज़ करें आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में? एक PSL के खातिर आप देखें कि क्या उल्टा सीधा मुल्क को इन्होंने कर दिया. मीन्स के और ये पूरा एक वेव जो दहशत गर्दी का है, अगर आप जो मिलिट्री ऑपरेशन इतनी हुई, इतने रिसोर्सेज 100 अरब से ज़्यादा रिसोर्सेज जो हैं वो नॉर्थ में खर्च हुए, उसके बाद अगर उसका फीडबैक ये है कि जो सेटल्ड आपके एरियाज़ हैं वहाँ पर उसी किस्म की टेररिस्ट एक्टिविटीज़ अगर हों तो ये काउंटर टेररिज्म एफर्ट का फेलियर नहीं है और कोऑर्डिनेशन का फेलियर नहीं है और चौधरी निसार का फेलियर नहीं है और नेशनल एक्शन प्लान का फेलियर नहीं है. ये आप देखें कि थ्रू आउट आप हमारे नौजवान चेयरमैन को क्रेडिट दें बिलावल भुट्टो जरदारी कि थ्रू आउट इस बात पे वो फोकस्ड रहे हैं कि नेशनल एक्शन प्लान जो है उस पर अमल दरामद होनी चाहिए. थ्रू आउट पीपल्स पार्टी ये कह रही है क्योंकि इनका ध्यान कहीं और चला गया है. तो ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने में चले गए हैं कि पनामा से अपने आप को प्रोटेक्ट करें और बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं उनमें लगे हुए हैं, मोटरवेज में लगे हुए हैं, मेट्रोज में लगे हुए हैं. इनको ध्यान ही नहीं है सिक्योरिटी के ऊपर. दूसरी एक चीज़ है कि मियां नवाज शरीफ साहब इस मुल्क को लीडरशिप देने में नाकाम रहे. किसी भी कामयाब नेशनल एक्शन प्लान या सिक्योरिटी एफर्ट के लिए या फॉरेन पॉलिसी के लिए आपको एक नेशनल लीडर चाहिए. तो
ہمیں تو نظر ہی نہیں آتے. نہیں وہ تو یہ کہتے ہیں کہ کیسے وہ لیڈ کریں جب سب مل کے کر رہے ہیں, جب سٹیک ہولڈر زیادہ ہیں اور سب مل کے کر رہے ہیں. مطلب ملٹری بھی آپ مجھے ساتھ میں بتائیں ہے, کبھی ملٹری کورس کا معاملہ دیکھیں. اور کو تو چھوڑیں, پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیتے ہیں ان کے وزراء, نہیں آ پارلیمنٹ کے اپنی بات کہہ کے برا بھلا کہہ کے ادھر ادھر کی زبان تلافی کر کے وہ واپس چلے جاتے ہیں. نہیں ویسے الوی صاحب آپ کیا کہیں گے, کیونکہ یہ معاملہ امپورٹنٹ ہے کہ نیشنل ایکشن پلان کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد کے اوپر سوال اٹھ رہے ہیں, اور پچھلے 2 سال سے 2.5 سال سے اگر عمل درآمد ہو رہا تھا تو آج یہ صورتحال نہیں ہونی چاہیے تھی کہ فوجیوں کی نگرانی میں, فوج کی, پولیس کی اور رینجرز کی نگرانی میں ایک میچ کروایا جائے. دیکھیے ہے معاملہ بڑا خطرناک جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ اگر ساری چیزیں فوج نے کرنی ہے نا تو یہ غلط ڈائریکشن جا رہا ہے. اگر مثال کے طور پر یہ جو امینڈمنٹ ہے, اس امینڈمنٹ کے حوالے سے کورٹس کی اپنی تیاری 2 سال میں ہو جانی چاہیے تھی, مگر یہ لوگوں کو یہ نظر آتا کہ بھئی ہاں تھوڑی سی ہوئی ہے, پوری نہیں ہوئی. یہاں پہ تو نظر آتا ہے کہ کچھ نہیں ہوا. یعنی مثال کے طور پر یہ جو ملٹری کورٹس کے سنسٹ کلاز تھی, سنسٹ کلاز اسی لیے رکھی 2 سال کے لیے کہ جی اس دوران میں ہم اپنی لیجسلیشن کریں. اچھا, لہٰذا نیشنل ایکشن پلان کو میں ایک بڑی بات کر رہا ہوں کہ نیشنل ایکشن پلان کے اندر جو فوج کا حصہ تھا اور جو رینجرز کا حصہ تھا وہ انہوں نے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ اپنی جانیں قربان کر کے انہوں نے وہ سائٹ پوری کی ہے. مگر گورنمنٹ سائٹ پر جو 7 پہیے چلنے تھے وہ 7 نہیں چل رہے, ایک بڑا پہیہ اور ایک چھوٹا پہیہ, لہٰذا یوں گھوم رہے ہیں. بڑے پہیے میں کیا تھا, بڑے پہیے کے اندر بہت بڑی بات کہ کاؤنٹر نیریٹو جو تھا وہ معاشرے کے اعتبار سے ایک نیریٹو نکلتا. آپ کو معلوم ہے دنیا بھر کے اندر ایک نیریٹو چل رہا ہے جس کے اندر کاؤنٹر نیریٹو کی امریکہ میں ضرورت ہے, یوروپ میں ضرورت ہے, ساری دنیا کے اندر کرکٹ کی صورت میں نکل آیا نا اچھا وہ میں نہیں کہہ سکتا, مگر اس نے بڑا اچھا نیریٹو تو بن گیا نا, انہوں نے بڑا اچھا کہا کیونکہ وہی, اور میں اس بات کو سپورٹ کرتا ہوں کہ ایک جب آپ ایک فائنل کرانے کے اعتبار سے سارا کنسنٹریشن ادھر ڈالتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ڈسٹریکشن ہوگا. پھر بھی میں کہتا ہوں کہ چلو فائنل ہو گیا, پاکستان میں اچھا ہوا. مگر میں آپ سے کاؤنٹر نیریٹو کی ایک انوکھی بات کر رہا ہوں. میں کاؤنٹر نیریٹو پہ یہ محسوس کرتا ہوں کہ صرف پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں سے نکل سکتا ہے یہ, اور میرا کنوکشن ہے کہ یہ ایران سے نہیں نکل سکتا. آپ جانتی ہیں نا, نہ عراق نہ افغانستان سے نکل سکتا ہے, نہ سعودی عرب نہ یمن, کہیں سے نہیں نکل سکتا. یہ ہمارا اپنا مسئلہ ہے, اور یہ اس صدی کا اور پچھلی صدی کا سب سے اہم مسئلہ ہے. اس کے اوپر پاکستان کے پاس لیڈرشپ آنی چاہیے تھی, مگر کاؤنٹر نیریٹو پر کوئی کام نہیں ہوا. ایک مثال, کورٹس پر کوئی کام نہیں ہوا. دوسری مثال ہے نا, لہٰذا نیشنل ایکشن پلان کا جو فوجی پہیہ ہے وہ چل رہا ہے اچھی طرح سے, مگر جو سیویلین پہیہ ہے وہ کمزور ہے. یہ بات آپ تسلیم کر رہے ہیں, یہ بات یہ بہت بڑی بات ہے کہ عارف الوی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو دوسرا پہیہ ہے نا ملٹری کا سر وہ بہت مضبوط ہے اور وہ بڑا ہے, جبکہ سیویلین جو پہیہ ہے وہ چھوٹا ہے, اس لیے نیشنل ایکشن پلان ناکام ہو رہا ہے. دیکھیں جی میں تھوڑا سا سوچ رہا ہوں, کچھ کہوں تو ناراض نہ ہو جائیں لوگ, اور کہنا بھی نہ کہوں بھی تو وہ مناسب نہیں ہوتا ہے. انفارچونیٹلی ہم لوگ چیزوں کو اس پیرائے میں سمجھتے نہیں ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان میں کون سی وہ فیلنگ ہے مرکزی حکومت کی جس کے بنیاد کے اوپر یہ انسیڈنٹس ہوئے 4-5 ہر صوبے میں ہوئے, سندھ میں ہوئے, پنجاب میں ہوئے, بلوچستان میں ہوئے, اور وہاں پر اس میں خیبر پختونخوا میں ہوئے. ٹھیک ہے, اب جہاں پر ان کو کاؤنٹر کرنے کی کارروائی ہے وہ تو بی بی نے وہاں پر ٹھیک تھا, 7 شریف کی بات کی انہوں نے. 7 شریف میں 2 سپاہی وہاں پر پولیس کانسٹیبل تھے لوگوں کو روکنے کے لیے. کیا بی بی اس کا جواب دیں گے جبکہ 3 مہینے پہلے شاہ نورانی میں بلوچستان میں اسی قسم کے شرائن کے اوپر اسی قسم کا واقعہ ہوا انہوں نے, اور یہاں پر یہ دمال ہو رہا تھا, کارروائی ہو رہی تھی, اور سندھ میں سب سے بڑا درگاہ جو ہے نا وہ قلندر شہباز کا ہے. ایون پاکستان کا سب سے بڑا, اب جب پاکستان کا سب سے بڑا ہے, ٹھیک ہے, اب جس وقت اس کی باری آ جاتی ہے تو کیا مرکزی حکومت چودھری نثار کی ذمہ داری تھی کہ وہاں پر بندوق لے کے کھڑے ہوتے؟ کیا ان کی پولیس کم پڑ گئی تھی؟ صرف 2 تھے, اگر 2 پولیس والے ان کے پاس تھے اور 4 کی ضرورت تھی, کیا رینجر انہوں نے بلا لیا؟ اگر رینجر کی کمی تھی جو ان کو دی گئی تھی, کیا انہوں نے فوج بلا لیا؟ ایسی کوئی بات نہیں تھی.
फेलिंग है, जी। इसमें कोई जनरल शक एक नहीं सवाल है। पूछूं? नहीं, मैं इस जवाब नेशनल दूंगा। एक्शन प्लान को कौन लीड कर रहा है? मैं अर्ज कर रहा हूँ, कागजों में तो जंजुआ साहब कर रहे हैं। कोऑर्डिनेशन, मैं कह रहा हूँ कि नहीं, वो नासिर नेशनल खान सिक्योरिटी जंजुआ। का एडवाइजर है, उसमें कोई शक नहीं है। बुनियादी तौर पर नेशनल एक्शन प्लान की मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की रिस्पांसिबिलिटी बनती है कि उसकी कोऑर्डिनेशन का काम करे, सारे पुर्जे वो इस्तेमाल करे। बहरहाल उसको जो है ना ओवरलुक करने की रिस्पांसिबिलिटी जंजुआ साहब को दी गई, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उसमें जहां पर ये लोग क्रिटिसाइज करने की कोशिश करते हैं वो दो एरियाज हैं। एक वो है कि आपका जस्टिस सिस्टम, कोर्ट्स का, कि कोर्ट्स में वो एफिशिएंसी लाई जाए जिसमें मिलिट्री कोर्ट्स की रिक्वायरमेंट न पड़ जाए। ठीक है। और दूसरी जो रिक्वायरमेंट है, एक तो ये है, दूसरी ये अक्सर ये इल्जाम दिया जाता है कि मदरसों के ऊपर वो कार्रवाई नहीं की गई। भाई मदरसों के ऊपर कार्रवाई नहीं की गई, मेहरबानी करके ये दो साहिबान, बीबी में बैठी हुए, मौलवी साहब बैठे, मुझे बता दें कि कौन सा वो मदरसा है पाकिस्तान में, नाम तो ले उसका, जहां पर दहशतगर्दी की तरबियत होती है, जहां से खुदकुश निकलते हैं, जनरलाइज्ड है। मैं अर्ज कर रहा हूं, नो, जनरलाइज्ड बात की जाती है आज तक। सर 94, सॉरी आपको इंटरप्ट कर रही हूं, 94 मदारिस की उन्होंने फहरिस्त के साथ सबूत भेजे। मैं जो अर्ज कर रहा हूं, जो वजीर दाखिला ने उनके ऊपर बाकायदा निगरानी की जा रही है, रजिस्ट्रेशन की कार्रवाई हुई है, नहीं है उनको छोड़ दिया है। मैं जो पॉइंट कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं कि कौन सा वो खुदकुश दहशतगर्द है और जिसका ताल्लुक एक ऐसे मदरसे से पैदा किया गया जो पाकिस्तान में है। हाँ। उसका नाम आज तक एटलीस्ट मैंने नहीं पढ़ा, अगर मेरे भाई को और बेटी को अगर पता है उसके बारे में तो मुझे मालूम। बिल्कुल, इस पे जो 7 शरीफ वाला मामला था ना सर, उसके ऊपर भी मैं जरूर नफीसा से बात करूंगी, लेकिन ये सवाल भी रखूंगी कि चौधरी निसार साहब जो हैं, अगर वो लीड नहीं करे तो वो वजीर दाखिला क्यों हैं, और अगर वो वजीर दाखिला हैं तो वो कहाँ कलदम तंजीमों को बुलाते क्यों हैं, वो फिर कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स क्यों देते हैं, और वो कंट्रोवर्शियल इकदामात क्यों कर रहे हैं। जो अच्छी चीजें उनके खाते में और बुरी चीजें सूबों के खातों में। एक छोटी सी ब्रेक, इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दो फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम बात कर रहे हैं कि ये जो काउंटर नैरेटिव नहीं बन सका, और जिस तरह से वजीर दाखिला साहब के ऊपर भी इल्ज़ाम आता है कि उन्होंने नेपोटिज्म किया है, या बहुत सारे जो ऐसे लोग हैं उनको वो बुलाते रहे हैं, और चाय पे भी दावत, आपके सामने ही सारी स्टोरी है नफीसा। लेकिन ये जो मिलिट्री अच्छा गलत बात है, चलिए मैं बाद में इस पे आती हूँ। लेकिन ये जो मिलिट्री कोर्ट्स वाला मामला है, पीपल्स पार्टी इसके ऊपर क्लियर नहीं थी, अभी स्टेटमेंट्स आए। खुश होते होंगे जब आप चौधरी साहब की बात करते हैं। कौन? जनरल साहब agrees with me। और क्या ये बहुत खुश होते हैं जब हम I'm telling you। अच्छा नहीं he is the government। मैं जवाब दूं, मैं होगा they agree with us। बुनियादी तौर पर they agree because he has an attitude issue। बुनियादी तौर पर जो इल्जाम चौधरी साहब के ऊपर है वो लुधियानवी का था कि वो एक मीटिंग में वहां पर मौजूद था, ओनली इंसिडेंट व्हिच हैपेंड, और वो पूरे का पूरा और फिर जलसा भी इस्लामाबाद में, नो आइडिया, नो जलसे के साथ जिस दिन इनके ऊपर क्रैकडाउन, नहीं क्रैकडाउन वाली वो कहानी और है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी भी उस पर उड़ा लो। ही इज अ मिनिस्टर फॉर गॉड सेक। वो उसकी अपनी एक मीटिंग हो गई थी, उस मीटिंग में वो एक इंडिविजुअल आ गया था बगैर उसको इन्फॉर्म किए हुए। ही कुडंट हैव टर्न्ड अप, उसको कहता कि तुम यू गेट आउट एंड यू, आपने मेरा टाइम भी आपको दे दिया, रिपोर्ट दे दी थी जी। अब आप मेरा टाइम आरिफ अलवी साहब को जी। नहीं, लेकिन नफीसा ये बहुत सीरियस इशू है, मतलब हम इसको इस तरह से इसलिए इग्नोर नहीं कर सकते कि हम रोज सुनते हैं नेशनल एक्शन प्लान, जब इस तरह की डिवीजन होगी तो किस तरह अमल दरामद इशू है कि ठीक है, अगर सिंध में होता है तो आप थोड़ा बहुत सिक्योरिटी लैब्स का बेशक आप कहें कि यहाँ थोड़ा बहुत नहीं, पंजाब में यके बाद दीगरे 2 बड़े इंसिडेंट्स हो जाते हैं। उससे पहले अस्पताल वाला इंसिडेंट हो गया था। ये जो वकीलों का APS हुआ था, 70 से ज्यादा लोग शहीद हुए थे और कई उसमें वकला थे, और उसकी रिपोर्ट, हम तो जो भी कहते रहे चौधरी साहब की रेजिग्नेशन के लिए और उनके फेलियर्स के लिए, लेकिन क्या एक इंडिपेंडेंट जस्टिस ने वो सारी चीजें दूसरे एंगल से सपोर्ट नहीं की हमारे क्लेम्स? और यही बात जो रिपोर्ट थी जिसको रिजेक्ट भी कर दिया वजीर दाखिला, जो सिंपैथी इनकी इंटरनल और पहले से नहीं है। देखिए चौधरी साहब, इनका माइंडसेट ये ज़िया की बाकियात है, ये नहीं इनसे अलहदा। इनकी जो माइंडसेट है वो इनके इंटरनल कहीं ना कहीं सिंपैथी है। लाल मस्जिद में कभी भी, हालांकि सिविल सोसाइटी ने इतना एक्शन डिमांड किया, हम लोग खुद स्ट्रीट्स पर आए, जब आपके बगल में इस्लामाबाद में खुद आप सॉफ्ट स्पॉट्स या ऐसे एरियाज हैं, सैंक्चुरीज हम इनको कहते हैं, पूरे पंजाब में इनकी सैंक्चुरीज भरी हुई हैं। इस्लामाबाद की मेरे हल्के में
میں جلسے میں جا رہی تھی, وہاں ایک حملہ ہوا اور وہ بندہ سیکٹیرین آؤٹ فٹ سے اس کا تعلق تھا. کہاں سے وہ ملا ہے ہمیں, پولیس کہاں سے لے کے آئی ہے؟ بھاگلپور سے. اچھا, ایوری جو سورس ہے جی, سارا ان کا اسپرچول جو قبلہ ہے نا ایکسٹریمسٹ آرگنائزیشنز کا, خاص کر کے سیکٹیرین, وہ جنگ پنجاب, سارے تانے بانے جتنی بھی بینڈ آؤٹ فٹس ہیں 90% آپ کے ان کے جو اسپرچول ہیڈز ہیں, جو ان کی آئیڈیولوجیکل ہیڈز ہیں, جو ان کے فائنینسز ہیں, آپ کو پنجاب سے ملیں گے. جب پنجاب میں خود آرمی is willing کہ ہم لوگ آپریشن کرنا چاہتے ہیں تو وہاں کیوں نہیں آنے دے رہے؟ اور یہی ڈویژن ہے. دیکھیں ہم تو ایک حصے میں ہیں نا ملک کے, جب 4 حصوں میں یکے بعد دیگرے حملے ہو رہے ہیں تو جو کوارڈینیٹر ہے اس سے آپ سوال تو پوچھیں, اور وہ جواب دینے کے لیے پارلیمنٹ میں نہیں آتے. کوارڈینیٹر کی بات آپ کر رہے ہیں, وہ تو کنفیوژن ہے نا, وہ تو جنجوا صاحب جو ہے وہ اوورسائٹ کر رہے ہیں, اور ویسے ان کو ہونا چاہیے وزیر داخلہ, اوور آل وزیر داخلہ ہے, لیکن وہ ممبر ہیں, لیکن نیشنل ایکشن پلان کا تو انہوں نے بنا دیا تھا نا جنجوا صاحب کو, وہ بھی ہے. لیکن چودھری نثار از دا فیس, وہ کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن کو وہی لیڈ کر رہے ہیں. لیکن یہاں بھی تو کنفیوژن ہو گئی نا. اب مجھے بتائیے, یہ کنفیوژن یہ ہے, یہ نیشنل ایکشن پلان کا مطلب یہ تھا کہ ایک سینٹرل مانیٹرنگ اور ٹوگیدر رکھنے والے پلاننگ باڈی ہوگی جو دہشت گردی کا مقابلہ کرے گی, یہی پلان تھا نا. اب ہو یہ رہا ہے کہ جیسے جیسے کوئی ایشوز ریز ہو رہے ہیں تو فوج جو ہے وہ پروونشل لیول پر جا کر تیار کر رہی ہے, یا ان کو یعنی بعضوں پورے پروونس کو تیار کرنا مشکل ہو جاتا ہے. وہاں رینجرز کو وہ اختیارات نہیں ہیں جو سندھ کے اندر ہیں, وہ واقعی, اور یہ بالکل صحیح. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو سینٹرل کوارڈینیشن تھی اس کی کثر ہے, اور جو 20 نکات اگر آپ دیکھیں گے تو 20 نکات میں واقعی بار بار یہ انسسٹ کرتا ہوں کہ فوج کا پہیہ ٹھیک اور تیز اور قربانیاں بھی دے رہے ہیں, مگر جو سویلین سپورٹ ہونی چاہیے تھی عدالتوں کے اعتبار سے, کیپیسٹی بلڈنگ کے اعتبار سے, کیپیسٹی بلڈنگ میں تھوڑا بہت فرق پڑا ہے, لیٹ می ناٹ, ورنہ ساری بات غلط ہو جائے گی. کیپیسٹی کی بلڈنگ میں فرق پڑا ہے, مگر جو جوڈیشری کو معاملے کو آپ نے سپورٹ کرنا تھا, وسل بلوور ایکٹ لانا تھا, جو کاؤنٹر نیریٹو بنانا تھا, جو تیاری کرنی تھی, یار جب آپ انصاف دینے کے قابل نہیں ہیں تو یہ 2 سال کے 4 سال کر لیں, یہ 2 سال پر ابھی امینڈمنٹ کر کے 4 کر لیں گے, پھر بھی نہیں ہوتا نظر آ رہا, کیونکہ اس کو بھی 5-5, 10-10 سال لگتے ہیں, اور اگر آپ نے 2 سال میں کوئی پیش رفت نہیں کی ہے تو آگے جا کے بالکل پھر وہی بیٹھے ہوئے. صاحب یہ بات جو ہے نا, مطلب ٹھیک ہے آپ وزیر داخلہ نہیں ہیں, لیکن ظاہر سوال تو سر وہی کہ وہی ہے سارے, کنفیوژن برقرار ہے. میں چند باتیں, میں ڈیفینڈ نہیں کروں گا گورنمنٹ کو غیر ضروری طور پر, لیکن میں صرف اتنی سی عرض کروں گا کہ یہاں پر میرا بھائی بیٹھا ہوا ہے, وہ بانجی بیٹھی ہوئی ہے ہماری, یہ مہربانی کر کے نیشنل اسمبلی میں میں بھی ہوں اور یہ بھی ہے, یہ ہماری لتاڑ پریڈ کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا, فلان نہیں کیا. ایک کوئی ایسا ریزولوشن اپنا بتا دیں جہاں پر انہوں نے یہ ہماری یہ کمزوری پوائنٹ آؤٹ کی, اور وہ کاؤنٹر اپنا کوئی لا, کوئی ایکٹ, کوئی کاروائی انہوں نے کرنے کی کوشش کی. کوئی قرارداد بھی نہیں, سوائے اس کے کہ آنے نہیں ہے, آنے کی بات نہیں ہے. اب مہربانی کر کے یہ بات بتا دیں, ابھی گورنمنٹ یہ ریزگنیشن کر دو, یہ طریقہ نہیں ہے نا. آپ ہمیں امبیرس کر دو, پہلی بات. دوسری بات یہ نہیں کر رہے ہیں, صرف کرٹیسزم کی حد تک یہ کاروائی کر رہے ہیں. دوسری بات ہے نیشنل ایکشن پلان کے 20 ڈفرنٹ نکات ہیں, ہر ایک کے اوپر, کہیں اوپر صوبوں میں انہوں نے عمل کرنا ہے, کہیں پر فوج نے عمل کرنا ہے, مختلف منسٹریز نے کرنا ہے. میرے منسٹری سے متعلق 2 چیزیں تھیں, افغان ریفیوجیز والا حساب کتاب تھا اور اس کا فاٹا ریفارمز کا تھا, ہم نے دونوں مکمل کر لیے. کسی اور منسٹری نے کچھ اور کرنا تھا, وہ اپنے کام پہ لگے ہوئے. یہ جو بار بار بات لایا جاتا ہے کہ رینجر کو پنجاب میں استعمال نہیں کیا گیا, اور رینجر کو یہ نہیں کیا, اختیارات وہ نہیں ہیں, ایس ایچ او کے انڈر ہیں. لیٹ می انفارم یو, سندھ میں اس وقت 18 ونگیں ہیں رینجرز کی جو کہ سیولین ڈیوٹی کے لیے ریز کیے گئے. میں ڈی جی رینجر رہا ہوں وہاں پر, ان کی تربیت پولیسنگ ڈیوٹی کے لیے کی گئی ہے. وہ اریسٹ اور انکوائری اور انویسٹیگیشن کی کہانی وہ جانتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ ٹریفک کو کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے, وہ جانتے ہیں کہ موب کو کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے. وہ تمام کی تمام کاروائی ہے. ہر رینجر, اس کے باقی 14 ونگ جو انٹیریئر میں ہیں, ان کو وہ فرائض انہوں نے نہیں سیکھے, ان کو نہیں پتہ ہے. نمبر 1. نمبر 2, یہ بنیادی طور پر لوگوں کو اریسٹ کرنا, انویسٹیگیشن کرنا, پکڑنا, یہ پولیس کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور جہاں پر پولیس میں کوئی کمی, ایک منٹ بھی مکمل کرنے دیں, یہ ایسی بات ہے جس کو سمجھنا چاہیے. نیشنل لیول پہ اٹ نیڈز ٹو بی انڈرسٹوڈ. یہ
जहां अच्छा, पर पंजाब पुलिस की भी कम बात पड़ करें जाती है उसको रीइंफोर्स करने की रिक्वायरमेंट पड़ जाती है, वहां पर रेंजर्स उनको दिए जाते हैं। ठीक। कमी अगर है उस कमी को पूरा करने के लिए रेंजर्स इस कैपेबल नहीं है इंडिपेंडेंट ऑपरेशन करने के लिए, लोगों को अरेस्ट करना, इन्वेस्टिगेट करना, कार्रवाई करना। पुलिसिंग रिस्पांसिबिलिटी अभी तक उनको दिया जाता है जिनकी कोई तरबियत इसके लिए हो चुकी हो। बिल्कुल यही सवाल है सर, 25 साल से रेंजर्स वहां पे है, वो कैपेबल नहीं हुआ। दे आर बिकॉज जी। वहां पर एक स्पेशल सिचुएशन था। जी। और माइंड इट, ये एक और बात भी कहना चाहता हूँ,